تھوڑی تھوڑی جگہ ٹھا کے میں بارش کچھ ہی دیر میں یہاں پر آنے والی ہے، اس کے بعد جو اندھیرا چھا گیا اور یہ بادل جو ہے گہرے بادل ہو گئے ہیں بہت زیادہ، اور یہاں کے منظر ہے کچھ ہی دیر میں، کچھ دیر پہلے یہاں بارش تھی، جہاں جیسے آپ یہ تالاب میں پانی دیکھ رہے ہیں یہاں بارش تھی، اب رک گئی ہے، وقفے وقفے سے بارش آتی ہے پھر چلی جاتی ہے۔ ان کھیتوں میں دیکھیں گے آپ گہرائی میں پانی پانی ہوگا، ان کو بہت پانی فصلوں کو ملا ہے، تو یہ بہت ہی زبردست علاقہ، ہرا بھرا علاقہ ہو گیا، خوبصورت ہے منظر۔ ابھی آپ کو دکھاؤں یہ بارش کے بادل چھائے ہوئے ہیں، کتنے پیارے بادل ہیں، بہت ہی آج کا موسم تو بہت ہی پیارا، بہت ہی زبردست، اتنا خوبصورت موسم ہے۔ یہاں بارش کچھ ہی دیر پہلے رکی ہے، یہ پولیس والے باہر بھی جائے